ابو شیخ خود میں علامہ جلالی نے لکھا کون حسین مالک جنت حسین ساقی کوثر کا بیٹا حسین حیدر کرار کا بیٹا حسین عباس صاحب کا حسین زہرا کا لال حسین زینب کا بھائی حسین حسین وہ حسین وہ جس کے ہاتھ میں زمین بھی ہے حسین وہ جو فارغ علی کے لوح و قلم کو حال یہ بیان جس نے آخری سانس تک دین کا پیغام سنایا وہ قاری قرآن جس نے نوک نیزہ پر بھی تلاوت کی وہ محافظ حرم جس نے حرمت کعبہ کے لیے اجروں میں سے تبدیل کر دیا وہ پاسبان شریعت جس نے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے لیے اپنے وطن عزیز کو تنگ کر دیا وہ مجاہد فی سبیل اللہ جس نے تین دن کی بھوک اور پیاس میں جہاد کیا وہ عبادت شاہ جس نے برستے تیروں پر نماز ادا کی وہ سجدہ گزار جس نے تیرے خنجر ستم سجدہ کیا وہ مساوت کا علم بردار جس نے جنگ کا سر اپنے سانوں پر رکھا وہ راکب دوش رسول جس کی خاطر مرسل اعظم ناکا بنے جس کی خاطر مرسل اعظم ناکا بنے وہ حافظ فروع اصول Oh!